چمکتا چاند اور ظلمت میں تنویر ایسے ہیں ہمارے پیر ایسے ہیں ہمارے پیر ایسے ہیں ہمارے پیر سورج کی طرح روشن سورج کی طرح روشن سچائی کی ایک تصویر اب یہ شعر سماعت ہو پائے دم روتے ہوئے دنیا سنتی خطاب ان کا دم روتے ہوئے دنیا سنتی خطاب ان کا تھم جاتا ہر ایک منظر تھم جاتا ہر ایک منظر سنت